بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں محمد یحییٰ, آپ دیکھ رہے ہیں جاب اوکے یوٹیوب چینلز. فرینڈز, بہت ہی بہترین اور انتہائی مناسب اخراجات, بالکل فری ویزا ہے, فری ویزا ہے, فری ویزا ہے. دوستو, اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن, جو آپ کے لیے بہت قیمتی ہے, وہ آپ تک ضرور پہنچ سکے. تو آج شروع کرتے ہیں جو فوری ضرورت برائے سعودی عرب. شرک ہے, الشرق فیکٹری ہے, آپ کو پتہ ہے ریاض کی بہت ہی بہترین اور بڑی فیکٹری کمپنی ہے, بلکہ سٹیل سٹیکچر فیبریکیٹر ان کو چاہیے. سیلری جو ہے وہ 1800 ہے, پلس 200 ریال جو ہے وہ کھانے کا ہے. جو حضرات ڈرائنگ کو پڑھنا جانتے ہوں, یعنی اچھے فیبریکیٹر ان کو چاہیے, سٹیکچر فیبریکیٹر چاہیے, ڈرائنگ پڑھنے والے, 1800 سعودی ریال سیلری, پلس 200 کھانے کا ہے. ٹکٹ ویزا بالکل فری ہے, دیگر اخراجات کمپنی خود اٹھائے گی. دوستو, بہت ہی زبردست یہ جاب ہے. جو حضرات جانا چاہتے ہیں وہ فوری طور پر اپنی سی وی, اپنے ڈاکومنٹس جو ہیں ان کو ای میل کر دیں. ای میل کرنے کا ای میل ایڈریس ساتھ میں لکھا ہوا ہے. ڈیوٹی جو ہے وہ 8 گھنٹے, معاہدہ مدت 2 سال کا ہے, رہائش, میڈیکل, ٹرانسپورٹ بذمہ کمپنی ہوگی. تو یہ الریاض کی بہت ہی بڑی فیکٹری ہے, الشرق فارمیٹل انڈسٹری. دوستو, ٹیسٹ انٹرویو جو ہیں وہ اگلے 3-4 دنوں میں ہو رہے ہیں, یعنی اگلے ہی ہفتے ٹیسٹ انٹرویو متوقع ہیں. آپ لوگ فوری طور پر اپنے جتنے بھی کاغذات ہیں, اپنے تجربہ, سرٹیفکیٹ, سی وی, پاسپورٹ, ان کو ای میل کر دیں. ساؤنڈ لینس ریکومنڈ ایجنسی ہے, راولپنڈی کی بہت ہی مشہور ایجنسی ہے, بہت ہی زبردست جاب ہے. دوستو, یہ بالکل فری جاب ہے, بالکل فری جاب ہے. آپ کو پتہ کہ کچھ چارجز ہوں گے جو ایجنسی والوں کے ہوں گے, 35 سے 40 ہزار, اور ٹوٹل تعداد ہے 6 فیبریکیٹر چاہیے سعودی عربیہ کے لیے. بہت ہی بہترین جاب ہے, جو خاص طور پر مکینیکل لوگ ہیں, فیبریکیٹر لوگ ہیں, وہ ضرور اپلائی کریں. تو دوستو, اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے, میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور میری حوصلہ افزائی کیا کریں اچھے اچھے کمنٹس کر کے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.